अस्सलाम वालेकुम। आज एक ऐसा पॉडकास्ट सामने आया जिसने हर सुनने वाले को चौंका कर रख दिया। एक तरफ तेज सवालात, दूसरी तरफ संजीदा जवाब। गुफ्तगू का आगाज ही ऐसा हुआ जिसने माहौल फौरन ही बदल कर रख दिया। शुरू के चंद लम्हों में ही गुफ्तगू का अंदाज मुकम्मल तौर पर बदल गया। शाद भट्टी के सख्त सवालात जवाद नकवी आपे से बैर हो गए, लहजा तेज हो गया। ऐसा मंजर सामने आया, हाथापाई का खतरा बढ़ गया। आइए नाज़रीन, पहले ये जबरदस्त और सनसनीखेज वीडियो देखते हैं, फिर इस पर बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आइंदा हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। आपकी मोहब्बत का शुक्रगुजार हूं। चलिए वीडियो शुरू। के लिए जो ईरान ख़तरा बन चुका है और ईरानी मुज़ाहिमत और मुक़ावमत, तो हम कह सकते हैं कि ये अक्सा ही की जंग थी, ये फ़लस्तीन की जंग थी। शुरू से अगर हम हिस्ट्री को देखें तो ईरान के अमेरिका के जो साबका मुतालबात थे पिछले सुदूर के ज़माने के, वो सब यही थे कि ईरान अपनी प्रॉक्सी की हिमायत छोड़ दे, हिज़्बुल्लाह की हिमायत छोड़ दे तो हम ईरान के साथ ताल्लुकात मामूल पे ले आते हैं। अगर ईरान इसराइल दुश्मनी ख़त्म कर दे तो बेशक एटमी ताकत बन जाए। अगर ईरान की एटमी ताकत से भी ख़तरा है तो वो इसराइल दुश्मनी की वजह से है, महवर वो है। वरना ये भी आप हिस्ट्री में देख लें कि ईरान के अंदर पहला एटमी प्लांट अमेरिका ने लगाया शाह के दौर में, और ईरान को एटमी ताकत बनाने का आगाज़ उन्होंने किया है। बाद में तो इनकलाब आ गया, ईरान अमेरिका का पता कट गया तो फिर रूस आ गया। वही जो उनके प्रोजेक्ट थे वो रशिया ने ले लिए और अभी तक उनके पास है। तो एटमी ताकत होने पर तो उन्हें कोई मसला नहीं था। पाकिस्तान एटमी ताकत बन गया, इंडिया बन गया, इसराइल बन गया, कोरिया मौजूद है, एटमी ताकत है। और कुछ और ममालिक को ये खुद एटमी ताकत बनाने जा रहे हैं। जैसे कोरिया के मुकाबले में जापान को एटमी ताकत बनाना शुरू कर दिया इन्होंने। जर्मनी ने अभी सोचना शुरू कर दिया कि हमें भी एटमी ताकत बनाना चाहिए। सऊदी अरब ने और अमारात दोनों ने पैरेलल तौर पर एटमी ताकत बनने के लिए अमेरिका की मदद से जो कोशिशें शुरू कर दी हैं और बहुत सारे प्लांट्स लगा भी लिए उन्होंने और दरपर्दा भी कर रहे हैं। एटमी ताकत होने से उन्हें कोई इश्काल नहीं था अगर इसराइल के खिलाफ ना हो। जैसे मसलन पाकिस्तान की एटमी ताकत है तो उसको वो इसराइल के खिलाफ नहीं समझते, इसलिए उसको बर्दाश्त किया हुआ है। पसंद नहीं है पाकिस्तान का एटमी ताकत होना, लेकिन बर्दाश्त है। लेकिन अगर जिस दिन उन्हें ये हो जाए ईरान की तरह वसूख के ये भी इसराइल के खिलाफ, जैसा कि इसराइली खुद इसका वक्तन फ़वक्तन इजहार करते रहते हैं। अभी चंद दिन पहले जो इसराइली सफ़ीर ने भारत के अंदर जो इजहारात किए, और इसी तरह जो अमरीकी सफ़ीर ने इसराइल के अंदर जो अमरीकी सफ़ीर है उसने जो इजहारात किए, और इसी तरह वो लड़की जो खातून थी इनकी डायरेक्टर इंटेलिजेंस की तुलसी गबार्ड ने जो कुछ कहा है, तो ये तो अभी ताज़ा बातें हैं, चंद हफ्ते पहले की हैं कि वो पाकिस्तान के ताकत को हजम नहीं कर रहे, उस पर नजरें हैं, लेकिन उससे कोई बिलफिल खतरा भी नहीं समझते। और आप समझते हैं कि सर इसराइल के का जो एजेंडा है उसमें अगर खुदा न खास्ता ईरान सरेंडर कर जाता है तो ये आखिरी हदफ नहीं है, आगे भी होंगे 100%, बिल्कुल 100% ऐसे वो पाकिस्तान तक आएंगे और पाकिस्तान को इस गलतफहमी से बाहर आना चाहिए। अच्छा सर, आप क्या नहीं समझते कि आयतुल्लाह खामनाई साहब की शहादत ने एक मौका मुस्लिम उम्मा को दिया शिया सुन्नी वहाबी देवबंदी बरेलवी से बालातर होकर सोचने और कुछ करने का? बिल्कुल ऐसा ही है, और ये तारीख़ी है। सदियों बाद ये मौका उम्मत मुस्लिमा के हाथ आया है, और ये उस रहबर शहीद की शहादत की वजह से ही आया है। इनकी आंखें खुली हैं, इनकी पट्टियाँ उतरी हैं दिमागों से, और दिमाग खुले हैं। जिस जाविये से ये मसाइल को देखते थे, फ़िरका वारियत और फलां, और जो गलतफहमियाँ पैदा की गई थी ईरान के बारे में, क़यादत के बारे में, आखिर इस शहादत ने वो धो डाला। और अभी जो उम्मत मुस्लिमा की अक्सरियत है उनकी सोच की जिहत ठीक हो गई है। 39 दिनों का जो फातेह है जंग का वो ईरान है। ना रिजीम चेंज हुआ, ना सरेंडर हुआ, ना बगावत हुई। ईरान ने इस जंग को अपनी पहले खित्ते की जंग बनाया, फिर दुनिया की जंग बनाया, और जो रिजीम चेंज करने आए थे, गैर मशरूत सरेंडर चाहते थे, वो अब अबनाए हुरमस पे टिके हुए हैं कि ये खोल दें। लेकिन बहुत सारे कहते हैं कि जो मुल्क अपने सुप्रीम लीडर और अपनी क़यादत को नहीं बचा सका, उसे आप कैसे कह सकते हैं कि वो फातेह है? ठीक है, ये सोच माकूल है, और सवाल भी बनता है कि सिक्योरिटी के मसाइल ईरान में शुरू से रहे हैं। इनकलाब के पहले दिन से अगर हम देखें तो ईरान के अंदर जो एक कमज़ोरी बुनियादी तौर पर रही है वो यही अपनी पर्सनैलिटीज़, शख्सियात की हिफाजत रही है। शुरू दिन से, इनकलाब के दूसरे दिन से इनकलाबी शख्सियात का कत्ल और टेरर शुरू हो गया था। बड़ी बड़ी शहीद बहश्ती जो मरकज़ थे इनकलाब के, शहीद हो गए। शहीद मुताहरी शहीद हो गए, मोहम्मद अली रजाई सदर थे, शहीद हो गए। जवाद बाहुनर प्राइम मिनिस्टर थे, वो शहीद हो गए।
اور اسی طرح ایک ایک کر کے ہم نے دیکھا کہ یہ کمزوری شروع میں رہی تھی، اور اس کی طرف کافی یہ وہ دن تھے جب ہم وہیں پڑھتے تھے اور مسائل کو نزدیک سے دیکھتے تھے، مطبوعات میں، ان کے اخباروں میں یا میڈیا پہ دیکھتے تھے کہ بعض لوگوں کی اس طرف حساسیت تھی، توجہ تھی کہ اس شعبے میں ہم کمزور ہیں. اور اس کمزوری کی بڑی وجہ یہ تھی کہ ایران میں سیکیورٹی کی جو کمزوری ہے وہ یہ کہ جس کو ایران کی اصطلاح میں کہا جاتا ہے نا نفوذی جاسوسی، جو دراندازی والے جاسوس ہیں. ایک تو وہ جاسوس ہے نا جو صرف معلومات جمع کرتا ہے، اطلاعات جمع کر کے دیتا ہے اپنے ملک کو یا اپنی کمپنی کو. ایک وہ جاسوس ہوتا ہے جو دوسرے سسٹم کے اندر جا کے وائرس کی طرح گھس جاتا ہے. یعنی یہ بعض سیکیورٹی ماہرین کی تعبیر تھی کہ کچھ جاسوس ایسے ہوتے ہیں جو بیکٹیریا کی حیثیت رکھتے ہیں، جو ایک دوسرے سسٹم میں جا کر اس کی معلومات لے لیتے ہیں اور اسے کمزور کرتے ہیں. تازی کرنے والے جاسوس بہت پیدا ہو گئے ہیں اور انہوں نے نقصان پہنچایا. تو یہ واقعاً ہے یہ کمی کمزوری سیکیورٹی سسٹم میں ہے. کچھ ناقدین جب یہ جنگ تھی کچھ لوگ مجھے کہتے تھے کہ آپ ایران کی بڑی حمایت کر رہے ہیں اور کرنی بھی چاہیے، لیکن یہ ذہنوں میں رہے ایران نے عراق جنگ میں کیا کیا، پھر شام میں لاکھوں لوگوں کو انڈائریکٹ جیسے مروایا، اور پھر وہ اپنے ملک میں کہتے ہیں کہ ایران وہ ملک ہے جہاں سے کلبھوشن یادیو مبارک حسین پٹیل بن کر آیا پاکستان، دہشت گردی کراتا رہا، ایران کی بھارت سے قربتیں رہیں، ہم نے گوادر بندرگاہ بنائی، ایران نے چابہار بندرگاہ بنا کر بھارت کے حوالے کر دی، ایران نے ہم پر میزائل حملہ کیا، ایرانی فوج کے سربراہ نے ہمیں دھمکیاں دیں، اور ایران کا ابھی تک ایک عرصے تک بلوچستان کی بدامنی میں ہاتھ رہا. تو یہ وہ کہتے تھے کہ آپ یہ بھی تو ذہنوں میں رکھیں گو کہ یہ سارا کچھ، حالانکہ یہ میرا کہنا تھا کہ یہ وہ وقت ہے کہ جب ان چیزوں سے بالا تر ہو کر سوچنے کا وقت ہے، لیکن یہ چیزیں موجود تو ہیں. ٹھیک ہے، پاکستان میں ہے ایک طبقہ اس بات کو بہت زیادہ ہوا دیتا ہے، مذہبی لوگ بھی ہیں، کچھ مفتی صاحبان ہیں جو یہی ساری باتیں دہراتے ہیں. تو ظاہر ہے کسی جگہ سے ان کو یہ سارا فیڈ کیا جاتا ہے، یعنی اسٹڈی اپنی تو نہیں ہے ان کی، یہ ساری کہیں سے کسی جگہ سے، لیکن یہ حقیقت تو ہے نا. ہاں، ابھی میں اسی طرف آ رہا ہوں کہ یہ حقیقت کتنی ہے اس کے اندر. تو ایک تو یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ حقیقت کتنی ہے. ایک یہ چیز جو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب پاکستان کے اندر جاری مسائل کے متعلق آیہ قرآن بھی پڑھ کے سناتے تھے کہ آپ کو یہ چیز کرنی چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، کہ قرآن کی آیت ہے اور اس کی ایک داستان بھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو بھیجا کہ جو فلاں قبیلے سے زکوٰۃ لے کرو، وصول کرو. تو یہ جب وہاں گئے تو وہ لوگ اس صحابی کے استقبال کے لیے نکلے، تو انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ مجھے مارنے آئے ہیں. تو وہ اپنے گمان کے تحت واپس آ گئے اور رسول اللہ سے آ کر کہا کہ وہ تو زکوٰۃ کا انکار کر دیا اور وہ مجھے مارنا بھی چاہتے تھے. تو وہاں پر ظاہر جب صحابہ نے یہ بات سنی تو جوش میں آ گئے، تیش میں آ گئے. تیش میں آ کے سب نے اس قبیلے پہ حملے کی تیاری شروع کر دی، اور اس وقت یہ آیہ کریمہ اتری کہ رسول اللہ کو خطاب ہوا کہ جو خبر آپ تک پہنچتی ہے اس کو پہلے تحقیق تو کر لو کہ ایسے ہوا ہے یا نہیں ہوا. ایسا نہ ہو کہ آپ اسی جوش میں کوئی غلط فیصلہ کر بیٹھیں، حملہ کر بیٹھیں اور پھر پچھتائیں بعد میں. یہ الفاظ ہیں آیہ کریمہ کے کہ پھر پچھتائیں. فَتُصْبِحُوا عَلَىٰ مَا فَعَلْتُمْ نَادِمِينَ، ایسا نہ ہو کہ تم حملہ کر بیٹھو، تصیبوا قوما، کسی قوم کے اوپر حملہ کر بیٹھو پھر بعد میں پشیمانی ہو. تو یہ ہمارے فیلڈ مارشل صاحب نے بھی کہا کہ یہ جو خوارج پھیلاتے ہیں پروپیگنڈا، دہشت گرد، تو اس کو تحقیق تو کر لیا کرو فوج کے بارے میں، جو فوج نے یہ کیا، فوج نے یہ کیا. جیسے فوج کتوں کے ساتھ مسجدوں میں داخل ہو گئی، تو انہوں نے کہا پہلے تحقیق تو کر لو کہ ایسے ہوا ہے یا نہیں ہوا، بعد میں آپ بات آگے بڑھاؤ. تو قرآن کا حکم ہے. تو ہمیں ان مسائل میں بھی ایسا ہی دیکھنا چاہیے کہ ایسے ہوا ہے یا نہیں ہوا. اب ظاہر ہے کہ صدام کی جنگ کی طرف آپ نے اشارہ کیا عراق میں، تو جیسے آج کی جو جنگ ہے ایران پر اسرائیل اور امریکہ نے کی ہے، صدام کا حملہ بھی یہی حملہ تھا. وہ بھی نیا انقلاب تھا. ایک سال کے بعد، انقلاب کے ایک سال کے بعد ایران کمزور تھا، کمزور سمجھ کے انہوں نے انقلاب ختم کرنے کے لیے چڑھائی کر دی معاہدے پھاڑ کر، اور تمام عرب ملکوں نے ان کا ساتھ دیا. امریکہ نے، اس وقت تو سوویت یونین بھی تھا، انہوں نے بھی ان کا ساتھ دیا. تو وہ بھی وہی جنگ تھی، یعنی ایران نے تو نہیں جنگ شروع کی، ایران پر جنگ شروع. آپ سے سوال ہے، جنگ بندی ہوگی، مذاکرات پھر سے اسلام آباد میں شروع ہیں، کیا یہ جنگ بندی برقرار رہے گی یا پھر سے جنگ شروع ہوگی؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں. چلیے ویڈیو شروع کریں. وہاں دفاع کیا اپنا، اور کمزور ترین حالت میں دفاع کیا. آج تو ایران بہت مضبوط ہے، اس وقت کچھ بھی نہیں تھا ان کے پاس. آج تو میزائل ان کے اپنے، اس وقت تو سوئی بھی نہیں تھی ان کے پاس. اور اسی جنگ میں جو پاکستان کے قدردان ہیں ایرانی، اور خصوصاً رہبر شہید، اسی جنگ میں پاکستان کے کردار پر
قدردان ہیں. اس وقت ضیاء الحق صاحب تھے, جنرل حاکم تھے, اور ضیاء الحق صاحب نے فوج کا ایک دستہ عراق بھی بھیجا ہوا تھا, لیکن ایران کے ساتھ, چونکہ رہبر صدر تھے اس وقت یا سیکورٹی کے چیف بھی تھے, تو پاکستان آئے بھی اسی جنگ کے دوران, 8 سال جنگ چلی, تو پاکستان نے جو کردار ادا کیا ابھی تک ایرانی اس کے شکر گزار ہیں اس جنگ. کہ وہ ایک مسلمان ملک کے خلاف جنگ تھی, لیکن جنگ آغاز عراق نے کی تھی, صدام نے کی تھی, اور باقی سارے ملک اس کے ساتھ تھے. اور امام نے کہا بھی تھا کہ یہ ہم سے فارغ ہو کے تم پر حملہ کرے گا, اور اس نے کویت پر کر دی, اور سعودیہ کو بھی دھمکی اس نے دے دی تھی. اسی طرح پھر انہوں نے شام کا معرکہ ہوا. اب شام میں ایران نے کیا کردار ادا کیا؟ کیا شام میں ایران فوجیں لے کے گیا اہل سنت پر چڑھائی کرنے کے لیے؟ کچھ تو حقائق سامنے ہونے چاہیے. شام میں چونکہ شام ایک پل تھا حزب اللہ کے لیے اور حماس کے لیے, فلسطین کی مدد کے لیے ایران کے پاس ایک راستہ تھا, تو یہاں پر داعش جیسی خونخوار جماعت بنی, پارٹی بنی, اس کی مدد ان سب نے کی مل کر. ہیلری کلنٹن نے تو کہا کہ یہ ہم نے بنائی تھی داعش, اپنی کتاب میں اس نے لکھا ہے. تو ظاہر ہے کہ اب ایران کو شام کی حکومت بچانا نہیں تھا, پل بچانا مقصود تھا, کہ یہ راستہ, یہ سپلائی لائن کھلی رہے تاکہ ہم مقاومت و مزاحمت کو مدد کر سکیں. تو اب ظاہر ہے کہ شام میں جن لوگوں نے دہشت گرد تنظیمیں بنائیں یا جنہوں نے اس جو آخر کار پھر کامیاب ہو گئے, یعنی شام کی اس حکومت کو ختم کرنے میں, یہ پہلے دن ہی کرنا چاہتے تھے کہ شام کم از کم, چونکہ واحد عربی ملک جو اسرائیل کے مخالف تھا شام تھا. آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھیں, تمام عرب ممالکوں نے اسرائیل دشمنی, اسرائیل مخالفت چھوڑ دی تھی, صرف شام آخری ملک بچا تھا پہلے دن سے آخر تک. اور یہی ایران کے لیے اس کی اٹریکشن یہی تھی کہ یہ واحد ملک ہے جو اسرائیل کا دشمن ہے, جس کے ذریعے سے آگے کوئی کام کیا جا سکتا ہے. تو ظاہر ہے کہ انہوں نے پھر اس کو ختم کرنے کے لیے جو سینیریو بنایا, تو ایران نے اس کا ناکام بنایا اس کو جا کر, داعش یا جو بھی تھے, لیکن آخر کار وہ شام میں مسلط ہو گیا. تو وہ بھی کا داعش کا, یا وہ جو کل کا جس پہ $1 کروڑ کی ہیڈ منی تھی, آج وہ شام کا سربراہ بنا دیا. وہی بالکل جولانی صاحب. آنے والی جنگ کو دیکھیں جو 80 کی دہائی میں لڑی گئی, اور اس میں پاکستان کا کردار اتنا اہم کردار تھا کہ ایران آج تک شکر گزار ہے اس کا. اور اس میں آپ کو بھارت نظر نہیں آتا وہاں پر, بالکل اس جنگ میں دور دور تک نہیں ہے بھارت وہاں, یعنی ایران کے قریب نہیں ہے, ایران بھارت کے قریب نہیں ہے. ایک کلائنٹ کے طور پر تیل بیچتے تھے, اس کو سارا کام کرتے تھے. ایران بھارت کے لیے اس کا رابطہ اس وجہ سے ہوا کہ جب سب نے مل کے پابندیاں لگائیں ایران کے اوپر, تو بھارت ان 1-2 ملکوں میں سے تھا جو ان کا تیل خریدتے تھے. تو ظاہر ایک جاذبہ اٹریکشن تو ان کے لیے تھی کہ کوئی خریدتا نہیں ہے, تجارت کوئی نہیں کرتا, یہ کرتا ہے. اس کی بھی اپنی ضرورت تھی, سستا تیل لیتا تھا, کبھی مفت لیتا تھا, کبھی کس طرح. تو وہ تو ایک ان کی ضرورت تھی. لیکن پھر جب مسائل آگے بڑھے بہت سارے خطے میں, اور پاکستان کا ایک واضح رجحان موجود تھا ایران کے اوپر, جو پابندیاں لگتی تھیں, تو ضیاء الحق صاحب کی طرح پاکستان وہ نہیں کرتے تھے پرواہ ضیاء الحق ان پابندیوں کی. وہ اپنی ایک پالیسی بنا کے, امریکہ افغانستان میں پھنسا ہوا تھا, اس لیے وہ ادھر بھی اپنا مطلب نکال لیتے تھے ضیاء الحق, اور ادھر بھی اپنا کام پورا کر لیتے تھے. لیکن جب بعد میں جو قیادت آئی, تو انہوں نے ان مسائل کو زیادہ سیریس لینا شروع کر دیا. اور وہ یہ کہ جب ایران کے ساتھ معاہدہ ہوا, صدر زرداری صاحب نے کیا اپنے پہلے ٹینیور میں, اور تیل کا گیس کا معاہدہ جو پاکستان کی سب سے بڑی ضرورت تھی, اور وہ معاہدہ ابھی باقی ہے. آج پاکستان نے سعودی عرب کے ساتھ معاہدہ کیا ہے, اور معاہدہ پورا کرنے کے لیے اب پہنچ بھی گئے, فوجیں پہنچ گئی ہیں. ایران کے ساتھ میرے خیال میں 10-15 سال پرانا معاہدہ ہے, کھٹائی میں پڑا ہوا ہے, اور اس کا جرمانہ بھی پاکستان پہ پڑا ہوا ہے. 18 ارب ڈالر پاکستان پہ پڑے ہوئے ہیں. اس معاہدے کا نام نہیں لیتے. وجہ یہ ہے کہ پاکستان دباؤ میں رہا ہے ہمیشہ سیاسی طور پر. نہیں, آپ کی میں بات ساری مان لیتا جی ہوں ہاں, جو کچھ ہے, اب یہ میں عرض کر رہا ہوں نا کہ اس کا عمل یہ تو نہیں ہونا چاہیے, یعنی یہ پاکستان دشمنی میں نہیں ہوا, میں یہ کہہ رہا ہوں دہشت گرد بھیجیں آپ. دہشت گرد آیا ہے, لیکن بھارت نے جو چال چلی, یعنی یہ جو سینیریو تھا بنا ہوا کہ پاکستان کے اس طرح ایران پاکستان کے تعلقات جس طرح آئیڈیل ہونے چاہیے, سیاسی تجارتی, پڑوسی ملک ہیں, ہفتے میں ایک پرواز جاتی ہے, اور وہ بھی آدھی خالی ہوتی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی تعلقات نہیں ہیں, تجارت نہیں ہو رہی, صرف زائرین کا تعلق ہے. یا سمگلنگ ہے, ایران سے سامان سمگل ہو کے تیل آتا ہے, یا زائرین آتے جاتے ہیں. لیکن معاہدے پاکستان ایران کے آپس میں اس طرح نہیں تھے. وجہ کیا تھی؟ مشکلات, جو دباؤ تھا پاکستان کے اوپر کہ امریکہ کی طرف سے, کہ اس نے واضح کہا ہوا تھا کہ آپ نے کوئی معاہدہ نہیں کرنا. اب ایسے میں بھارت نے ایک سمجھیں راستہ ڈھونڈا, خلیج ڈھونڈی کہ ایران کو تو ضرورت ہے اشد, تو
ये करीब हुआ और इसने मादी फ़ायदा उठा। इस वक्त जब पाकिस्तान पे खुदा ना करे कोई सख्त वक्त आ जाता है तो ईरान ऐसे मसाइल नहीं खड़े करे कलबुशन जैसे और फलां जैसे। उस वक्त जैसा कि ईरान पाकिस्तान में सैलाब आया तो रहबर मुअज़्ज़म ने खुद रो के गिरिया करके आंसू बहाए सिंध के हमारे सैलाब ज़दगान के लिए और मदद भेजी। और वो मेरे इल्म में है कि अभी तक वो मदद बाज़ गोदामों में पड़ी हुई है, कराची में या बाज़ जगहों पर तकसीम नहीं हुई, इतनी ईरान ने मदद नाज़रीन, आपने इरशाद भट्टी और जवाद नकवी की गुफ्तगू सुनी। इरशाद भट्टी के बहुत सख्त सवाल थे और जवाद नकवी ने भी भरपूर जवाब दिया। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं, जब ईरान और अमेरिका की जंग लगी जिसने खुलकर मजम्मत की उसमें सर फहरिस्त जिसका नाम था वो जवाद नकवी का था। नाज़रीन, उसके अलावा ये भी हकीकत है पाकिस्तान ईरान के साथ खुलकर तिजारत नहीं कर सकता, उनसे तेल नहीं खरीद सकता। क्यों? क्योंकि अमेरिका ने ईरान के ऊपर बहुत ज़्यादा पाबंदियाँ लगाई हुई हैं। पाकिस्तान एक खुद मुख्तियार मुल्क नहीं है, पाकिस्तान कर्जे में डूबा हुआ मुल्क है और कर्जे के ऊपर ही मुल्क चल रहा है। नाज़रीन, अगर जंग बंदी होती है मुकम्मल तौर पर इसका हल निकलता है, इसमें पाकिस्तान का बहुत फ़ायदा है। क्योंकि ईरान का ये भी मुतालबा है आपने जो पाबंदियाँ लगाई है पाबंदियाँ हटानी हो। अगर पाबंदियाँ हटती हैं पाकिस्तान जो महंगा तेल खरीदता है वो ही ईरान से इनको सस्ता तेल मिलेगा। उसके अलावा नाज़रीन ये भी हकीकत है जब जंग लगी थी ईरान और अमेरिका की किसी को भी नहीं यानी कि पता था ईरान इतने भरपूर तरीके से मुकाबला करेगा, कोई भी नहीं जानता था। सबको यही था ईरान के पास तो पावर नहीं है, कोई भी ताकत नहीं है, मिसाइल सिस्टम नहीं है, इतना ज़ख़ीरा नहीं है, पर ईरान ने अपनी ताकत से बढ़कर जवाब दिया। उसके अलावा नाज़रीन आप ये भी जानते हैं पाकिस्तान में बेरोज़गारी और महंगाई अरूज पे जा रही है। हमारे सियासतदानों को होश के नाखून लेने होंगे। बैर तो मुज़ाकरात हो रहे हैं पर जो हमारे अंदर की लड़ाई है आपको यही पता है पीटीआई और नून लीग में कितनी बड़ी दुश्मनी चल रही है, सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है एक दूसरे को। अच्छी बात है पाकिस्तान अपना किरदार अदा कर रहा है, जो पाकिस्तान में जंग लगी उसका भी हल निकलना चाहिए। इनको चाहिए इनके साथ भी बैठकर मुज़ाकरात करें, एक दूसरे की बातें माने, फिर ही मसले का हल निकलेगा। नाज़रीन आप क्या समझते हैं? आप भी अपनी राय कमेंट में ज़रूर दें। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आइंदा हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। आपकी मोहब्बत का शुक्रगुजार हूँ। मिलते एक न्यू वीडियो में, तब तक आपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।